میرے نبی نے فرمایا، ابو ذر تمہیں دو کام بتاتا ہوں، اگر تو کر گیا نا تو اللہ کی قسم تیرے جیسا پورے میدان معاشر میں ایک بھی نہیں ہوگا سوائے اس کے جو یہ کر لے، اور کوئی نماز روزے حج زکات جہاد سے تجھے نہیں پکڑ سکتا۔ کہ جی کیا ہے؟ کہ ایک اس پہ قابو پانا، ایک اخلاق اچھے رکھنا۔